अस्सलाम वालेकुम जी। प्रोग्राम खबर और तज्जिया में खुश आमदीद। मैं सना कहवान। प्रोग्राम में मेरे साथ मुजम्मिल सौरवर्दी साहब। मुजम्मिल साहब बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, सबसे पहले बात आज अडयाला जेल गेट नंबर 5 के बाहर जो अच्छा खासा तमाशा हुआ। शुएब शाहीन साहब और फवाद चौधरी साहब जो कि इमरान खान साहब से मिलने के लिए मुलाकात के लिए जेल गए, लेकिन वहाँ हाथापाई, ना सिर्फ हाथापाई बल्कि गंदी गालियों तक बात पहुँच गई और बीच बचाव कराया वहाँ पर जेल के अमले ने। सबसे पहले आपको सुनवाते हैं, यानी शायद वहाँ पर मौजूद नादिया खटक इस हवाले से क्या कह रही हैं कि क्यों फवाद चौधरी ने शुएब शाहीन पर हाथ उठाया और उनको ज़ख्मी किया बड़े बुरे तरीके से। सबसे पहले सुनिए। शुएब शाहीन जो है वो बात कर रहे थे, इंतज़ार कर रहे थे अंदर अदालत में जाने के लिए, तो अचानक जो है वो फवाद चौधरी साहब बल्कि जा रहे थे, वो वापस आए। उन्होंने उनको मतलब मारा है और साथ ही बहुत ज़ोर से गिराया है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि उनकी हड्डी नहीं टूटी, बहुत ही ज़ोर से गिरे और मैं थोड़ी दूर खड़ी थी, फिर उन्हें जाके वहाँ से उठाया है और उनके हाथों पे भी थोड़ा सा ज़ख्म आया, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि वो बच गए। बाद में मैंने पूछा कि हुआ क्या है, तो वो कह रहे थे कि कोई प्रेस टॉक में कोई बात होगी, लेकिन बिल्कुल जो ये शुएब शाहीन को आज जिस तरीके से फिज़िकल हुए हैं ये नहीं होना चाहिए। और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि शुएब साहब जो है उनकी कोई हड्डी नहीं थप्पड़ मारने से वो ज़मीन पे गिरे हैं। वो उन्होंने उनको बहुत ज़ोर से फेंका है और वो काफ़ी दूर जाके जो है वो गिरे हैं। मतलब ये इंसानियत है। ये फवाद चौधरी साहब की थप्पड़ों की एक लिस्ट है। कभी मुबशिर लुकमान साहब को मारते हैं, कभी किसी को मारते हैं, कभी समी इब्राहिम को भी, और अब देखें इन्होंने आराम से कभी खुद भागने लग जाते हैं। और देखिए फवाद चौधरी साहब का अपना क्या मौक़िफ़ है, उनका अपना ये स्टैंड है कि हम तशद्दुद नहीं बर्दाश्त कर सकते। ये तरीका तो कोई नहीं है ना फवाद चौधरी साहब का। उनका जब उनसे बात की जाती है कि आप क्यों कॉम्प्रोमाइज़ हुए, या आपने क्यों प्रेस कॉन्फ्रेंस की, या आप क्यों आईपीपी में क्यों जाके बैठे, तो वो ये कहते हैं कि हम फिज़िकल टॉर्चर नहीं बर्दाश्त कर सकते। और फिज़िकल टॉर्चर के खौफ से और फिज़िकल टॉर्चर की वजह से हमने वो तमाम इक़दामात किए जो हम करना नहीं चाहते थे, लेकिन हमने किए। तो इसका मतलब है वो समझते हैं कि फिज़िकल टॉर्चर बुरी चीज़ है कि बर्दाश्त नहीं हुई। खुलेआम कहते हैं बर्दाश्त नहीं हुई। टेक्निकल बात यह है कि मैं ये कह रहा हूँ फवाद चौधरी साहब का सारा नैरेटिव तो फिज़िकल टॉर्चर के ख़िलाफ़ है और फिज़िकल असॉल्ट के ख़िलाफ़ है। वो अपनी जो वीडियोस हैं भागने की या दूसरा, वो उस सब की जस्टिफिकेशन भी फ़िज़िकल टॉर्चर देते हैं कि मैं जिस्मानी तशद्दुद बता। मेरा उनसे सवाल ये है कि जब आप जिस्मानी तशद्दुद के इतने ख़िलाफ़ हैं तो आप करते क्यों हैं? मेरा मतलब कभी किसी ने फवाद चौधरी को तो थप्पड़ नहीं ना मारा, उन्हें जेल में ये कुछ तो जब मारा फवाद चौधरी ने थप्पड़ मारा है, क्यों? मतलब आप मेरी बात सुने, उन्होंने 2 जर्नलिस्टों को भी मारा है, अब उन्होंने शुएब शाहीन साहब को भी मारा है। देखें जब वो पीटीआई के तर्जुमान थे एलानिया तौर पे, आजकल गैर एलानिया है, तो तब भी अपोजिशन उनसे अपनी इज्जत ही बचाती रहती थी और उनकी राय थी कि वो बिलो द बेल्ट चले जाते हैं। कहीं ना कहीं से थप्पड़ भी लगा देते हैं। में वो मरियम औरंगजेब को राखी सावन कहने लग गए ना कि आपकी शक्ल उनसे, तो वो जो बिलो द बेल्ट था, मैं समझता हूँ कि ऐसी बात उनको नहीं करनी चाहिए। लेकिन वो कहते लेकिन एक इंटरव्यू में उन्होंने ये कहा कि देखें टीवी पे तो होते ही 30 सेकंड है, आपने ऐसी बात कहनी होती है जो स्पिन कर जाए और ये और वो। लेकिन ठीक है, टीवी के 30 सेकंड होते हैं, आप बात करते हैं स्पिन करने वाली, अब आप 30 सेकंड में थप्पड़ भी मारती हैं स्पिन करने वाला। और साथ ही साथ कहते हैं आप एजेंसीज के टाउट हैं। किसको? शुएब शाहीन साहब को। अब ये शुएब शाहीन साहब भी आगे से ये कहे कि आप भी तो टाउट हैं। इस वक्त ना पूरी तहरीक इंसाफ एक दूसरे को टाउट कह रही है, टाउटों का इज्तिमा है। मतलब आप मेरी बात समझे, वो मरवत सलमान अकरम राजा भी यही लड़ाई है। फवाद चौधरी साहब के नज़दीक शुएब शाहीन साहब टाउट हैं, शुएब शाहीन साहब के नज़दीक फवाद चौधरी साहब टाउट हैं। दोनों ही मेरा मतलब है, और दोनों इमरान खान को कहते हैं हमारे लीडर हैं, और दोनों एक दूसरे को टाउट कहते हैं। कोई कहता है सलमान अकरम राजा टाउट है, कोई कहते हैं बैरिस्टर गौहर टाउट है, कोई कहते हैं उमर अयूब टाउट है, कोई कहते हैं गंडापुर टाउट है, कोई कहते हैं शंदाना गुलजार टाउट है, वो कहते हैं शहरियार अफरीदी मिला हुआ है। वो मतलब आयु ने कहते हैं असद कौसर कॉम्प्रोमाइज है। वो तो एक लिस्ट है, जब एक दूसरे को टाउट कह रही हैं। इनके दरमियान नतारा कौन कराएगा कि कौन टाउट है और कौन नहीं है, क्योंकि सब एक दूसरे को कह रहे हैं। बाजू टूटा हुआ था, कंधे पर चोट थी,
शोएब शाहीन साहब गए हैं इमरान खान साहब के पास और उन्होंने रखा इमरान मामला खान साहब ने एंजॉय किया होगा लड़ाई नहीं, को। उन्होंने कहा ओहो, और उसके बाद कहा कि वो इंसानी हुकूक की पिटीशन का क्या किया। मैं इमरान खान साहब ने कभी पार्टी के अंदर लड़ाइयों को सुलह कराने की कोशिश की? वो एंजॉय करते हैं कि लोग नीचे आपस में नहीं, उन्होंने लड़ते हैं। सीरियस नहीं, उन्होंने कहा इतनी बड़ी बात नहीं है। उनकी पार्टी, उनका पार्टी चलाने का तरीका यही है कि नीचे लोग आपस में लड़ते रहे। नहीं, दरगुजर नहीं, नीचे वो कभी किसी एक का साथ देंगे, दूसरा चीखेगा, दूसरे का देंगे, पहला वो चीखेगा। ना वो इनकरेज करते हैं। मतलब आज उन्हें फिजिकल असॉल्ट पे तो एक्शन लेना चाहिए। उन्होंने दिखाया बाकायदा शोएब शाहीन साहब ने, ये तो देखिए फिर खान साहब कोई एक्शन ऐसे हुआ? किया। अच्छा आप बताएं फवाद चौधरी साहब ने क्या कहा? होगा सुलह करा दी है। फवाद चौधरी साहब से सुनवाते सबसे पहले आपको कि कहा क्या उन्होंने टीवी पे बात कही थी कि इमरान खान ने कहा है कि भगोड़ा है, तो मैंने खान साहब से रिक्वेस्ट की, मैंने कहा सर ये बात आपने कही है? उन्होंने कहा बिल्कुल भी बात नहीं की, ना ही ऐसी कोई बात हुई। वो मैंने उन्हें कहा कि जब आप इमरान खान का नाम तो इसके लिए यूज़ ना करें ना। बहरहाल अब खान साहब ने कहा सुलह करा दिया तो हो गई है, दोनों तरफ से हो गई है। हमारी तरफ से जो खान साहब ने हुक्म दे दिया तो हो गई। अच्छा, फवाद चौधरी साहब कह रहे हैं कि सुलह हो गई है, दूसरी तरफ शोएब शाहीन साहब भी कुछ फरमा रहे हैं, सुनवा ले पहले फिर कर लेते जी। हैं। पहली बात तो आपको बता दूं कि इज्जत उसकी खराब होती है कि जिसकी कोई इज्जत हो। जो बेचता आदमी हो उसकी क्या इज्जत खराब होगी? उसने मेरे ऊपर अटैक किया, आते साथ ही एक न्यूज़ के सज्जाद साहब मेरे साथ खड़े थे, हम अपनी बात नहीं कर रहे थे तो वो आकर के मेरे ऊपर अटैक कर दिया। हमें तो नहीं पता था कि वो अटैक करने आ रहा है। उसके बाद हमने उससे 4 गुना ज्यादा उसका हिसाब बराबर कर दिया, लेकिन उस आदमी को, बेचते आदमी को 4 गुना ज्यादा भी कर दें, उसकी क्या बेइज्जती होनी है? इसलिए कि इन बेशर्मों को इन्होंने सारी जिंदगी जिस तरह टाउटी की है और जिस तरह माल कमाया है, जिस तरीके से इमरान खान के नाम को मिसयूज किया है, उसको तकलीफ यही थी ना कि खान ने कहा है कि इसका पार्टी से कोई ताल्लुक वास्ता नहीं है। खान का पैगाम हमने कौम को दिया जब ये सलमान अकरम राजा और पीटीआई के खिलाफ बोल रहा था, और अभी भी बोलता है। ये एस्टेब्लिशमेंट का टाउट है, किसी किस्म की कोई सुलह नहीं है, और इस टाउट से मैं कभी सारी जिंदगी सुलह नहीं करूंगा। कोई सुलह नहीं है, सारी जिंदगी सुलह नहीं करूंगा, ये साफ जवाब। दूसरी तरफ फवाद चौधरी साहब कहते हैं कि इमरान खान ने सुलह करा दी है, उन्होंने कहा मेरी तरफ से सुलह, तो खुला तजाद नहीं है। फवाद चौधरी साहब का आखिरी फिक्र है कि मेरी तरफ से सुलह, मार भी लिया और मार खा भी ली, बकौल शोएब शाहीन साहब के कि हमने दुगना क्या देखें। जो ऐनी शायतीन है ना, वो जो हमने पहले लाया नादिया खटक साहबा का, सवाल ये है कि शोएब शाहीन साहब ने भी कहा है कि उन्होंने आते ही हमला किया, नादिया खटक ने भी कहा है कि शोएब शाहीन साहब गिर गए। मैं ख्याल है जब एक मारी है ना तो वो गिर गए हैं, तो फिर उठते तो दोबारा मारते नहीं ना। तो जेल के हमले ने बीच बचाव कैसे कराया? वो एक ही पड़नी थी, एक ही थप्पड़ है, वो बस मार लिया फवाद चौधरी साहब ने, दूसरे की बारी आई नहीं। मैं ये नहीं मानता शोएब शाहीन साहब ने कोई काउंटर थप्पड़ मारा है या काउंटर अटैक किया। वो कह रहे हैं उसके साथ मिलके जो नहीं साथी नहीं दूसरा कुछ खड़ा नहीं, हुआ मेरा था, ख्याल है साथ कि मिलके वो भरपूर फवाद जवाब चौधरी दिया। साहब की वन टाइम हिट थी, उन्होंने पहले हमला कर दिया, उसमें शोएब शाहीन साहब गिर गए। जब गिर गए तो उनके बाजू पर चोट भी आ गई। यकीनन जब आप एकदम गिरते हैं, कोई आपको मारे तो आपको गिरते हैं तो आपके बाजू को चोट आ जाती है, तो वो दोबारा जब तक उठते तब तक बीच बचाव हो गया। मैं नहीं मानता कि शोएब शाहीन साहब ने कोई काउंटर अटैक किया होगा। जो सूरत हाल हमने चूँकि ऐनी शाहिदीन से भी सुनाई और भी लोगों से हमारी जो मौके पर बात हुई है, वह यही है कि चौधरी साहब ने पहले एक हिट कर ली है, चपेट का दी है थप्पड़, उसके बाद शोएब साहब बगैर किसी वजह के, ये तो बात है कि कोई वजह नहीं थी, आप ना देखा ना ताओ आए और आके थप्पड़ मार दिया। नहीं, अब देखिए मेरी बात सुने, शोएब शाहीन साहब का मौक़िफ़ है कि वो भगौड़े हैं, ये उनका सियासी मौक़िफ़। वो कहते हैं खान का पैगाम था, अच्छा नहीं, देखिए ना, वो उनका सियासी मौक़िफ़ है। ऐसी बहुत सी बातें फवाद चौधरी साहब भी करते हैं जो दूसरे लोग कहते हैं कि खान साहब ने उनको नहीं कहा ना। आप मेरी बात समझे, इस वक्त तो टेक्निकल बात यह है कि फवाद चौधरी साहब वो को पूरी पीटीआई डिसोन करती है और फवाद चौधरी साहब पूरी पीटीआई को डिसोन करते हैं। फिर भी मुलाकातें होती हैं बाकायदगी से, वो तो को-एक्यूज़ है ना। और वैसे कहते हैं फवाद चौधरी साहब की एक्सेप्टेबिलिटी है इमरान खान के अंदर, अब किसी हद तक नरम गोशा रखते हैं फैसल की वजह से भी, और वो तो फवाद की एक्सेप्टेबिलिटी मौजूद है, लेकिन अभी उन्होंने फवाद को वापस नहीं लिया। इतनी एक्सेप्टेबिलिटी के बावजूद भी वापस नहीं लिया। अच्छा, आज की हमारे यहाँ वैसे बड़ी लड़ाइयाँ हुई हैं टॉक शोज में। आपको तो फरदौस आशिक अवान ने भी एक टॉक शो में, तो वो तो देखने के काबिल ही नहीं है मेरे ख्याल से वीडियो, लेकिन फिर भी दिखा दिखा देते हैं आवाम को कि लड़ाई हुई कैसे थी। उन्होंने तो भाई आप बाकायदा तौर पर वीडियो एक थप्पड़ और फिर गिरेबान पकड़ेंगी और आगे जाके फिर एक थप्पड़, फिर एक हौसला, वाह वाह वाह। अच्छा, फिर आप देखें शेर अफजल मरवत और डॉक्टर अफनान की भी लड़ाई हुई, जिसके बाद से वो ये देखें शेर अफजल मरवत साहब ने उठ के डॉक्टर अफनान को, और फिर डॉक्टर अफनान उनसे लड़ने लग गए और बाकायदा तौर पर गायब ही हो गए कैमरे के आगे से, गिर गए ना नीचे। फिर जिस स्टूडियो में हम शो करते हैं
यहाँ पे अजहर सिद्दीकी यहाँ पे मंसूर हमारे जो कुलीग हैं उनका सेट भी हमारे सेट के सामने ही लगा हुआ है। तो यहाँ कौसर काजमी साहब ने मारा था अजहर सिद्दीक साहब को, उसकी वीडियो, हाँ, अजहर सिद्दीक, लेकिन उसकी वीडियो अभी तक उस तरह से वीडियो आई उसकी सोशल मीडिया क्लिप सा आया, लेकिन उसकी आई। मंसूर ने कहा कि मैं नहीं चाहता कि मेरे सेट से इस तरह की वीडियो वो हुआ। और भी बहुत से, एक नईमुल हक साहब ने भी मारा, और भी बहुत सी जो टॉक शोज की वीडियोस हैं वो हमारे यहाँ बहुत सी चलती है। पिछले दिनों नईम पंजोता और हाँ, ये नईम पंजोता साहब की जो लड़ाई हुई है, और फिर शौकत बशरा साहब की अक्सर टॉक शोज में लड़ाई हो जाती है। तो ये लड़ाइयों का एक जो है ना बड़ा तरीक़ाकार और बड़ी चलता रहता है। ये पंजाबियों का कल्चर है दरअसल। नहीं, केपी में भी मेरा मतलब मैं कोई इस तरह पंजाबियों को उस पर जिम्मेदारी उठाता। मैं ये समझता हूँ कि ये पीटीआई का ही ज़्यादा मतलब मसला बना है। पहले पीटीआई जो है अपने सियासी मुखालफिन के साथ लड़ती थी टॉक शोज़ में इधर उधर, अब वो आपस में लड़ रहे हैं। आप मेरी बात समझिए ना, जो शेर अफजल मरवत और सलमान अकरम राजा की भी लड़ाई है या और भी है, तो अब मुझे लगता है ये जो थप्पड़ कल्चर, गालम गलूच कल्चर, सोशल मीडिया की लड़ाई और एक दूसरे के साथ बदतमीजी करने का जो कल्चर पीटीआई ने परवान चढ़ाया, अब वो खुद उसका शिकार नजर आ रही है। मतलब आप मेरी बात इख्तलाफात इस हद तक बढ़ चुके हैं कि साथ बैठा, देखिए पहले इनका इख्तलाफ था दूसरी पार्टी दूसरे को समझता है कि पार्टी के साथ लॉयल नहीं है, ये एजेंसीज का बंदा है, हम इस पर ट्रस्ट नहीं कर सकते हैं, और थोड़े ही अरसे के बाद दोबारा उसको यहाँ से पार्टी से निकाला जाता है, बल्कि पार्टी में वापस भी रख लिया जाता है। देखिए मेरी बात सुने, बात ये है कि एक ये माने कि बानी पीटीआई इमरान खान ने इस लड़ाई के कल्चर को इनकरेज किया है। जो जितना ज़्यादा बदतमीज़ था उसे उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती थी। नहीं, जब वो हुकूमत में भी थे तब भी इग्नोर करते थे, तब भी लड़ाइयाँ होती थी, नहीं करते थे, एनकरेज करते थे। शामिल कुरैशी साहब की आपको याद होगा, इग्नोर नहीं करते थे, वो एनकरेज करते थे। बदतमीजी को, गालम गलूच को एनकरेज करते थे। देखिए फैक्ट्स को डिस्टॉर्ट ना करें, इग्नोर करने और एनकरेज करने में बड़ा फ़र्क है। वो एनकरेज करते थे, हौसला अफजाई करते थे, तूने बड़ी अच्छी गाली निकाली। मतलब मुझे शमशाम बुखारी साहब को मैंने एक दफ़ा पूछा कि आप क्यों वजारत इत्तलात से हट गए, उन्होंने कहा यार वो मेरे से वो सख्त ज़ुबान नहीं बोली जा रही जो मुझे कहा जाती है। तो खान साहब कहते हैं आप बहुत नरम और ढीले वज़ीर इत्तलात हैं, मुझे बड़ा सख्त चाहिए जो तो एक दफ़ा अगले के कपड़े उतारते, तो मैं फिर उन्होंने मैंने हटा देता। आप मेरी बात सुनिए, फयाजुल हसन चौहान का प्लस पॉइंट क्या था? बदतमीजी। कितने पॉपुलर अच्छा इमरान खान का, आप मेरी शहबाज गिल का प्लस पॉइंट क्या था? बदतमीजी। 10 दफा तो प्रेस कॉन्फ्रेंस बदतमीजी। फयाजुल हसन चौहान साहब, फवाद चौधरी साहब की प्लस पॉइंट उनकी बदतमीजी है। आप मेरी बात समझिए, तो उनके रखना ना, मेरा मतलब है कि तो अब बात ये है कि शेर अफजल मरवत की क्या पॉपुलैरिटी पीटीआई में थी? बदतमीजी, बदतमीजी, वोकल नहीं बदतमीजी। देखें डोंट, बदतमीजी, वोकल होने और बदतमीज होने में फ़र्क है। जब आप एक टॉक शो में बैठ के कहें किसी ने खान के खिलाफ बात की, मैं उसका मुंह तोड़ दूंगा, मतलब अगला क्या इख्तलाफ करे आपके साथ? मतलब बात तो खान के खिलाफ ही करनी है, और आपके मेरी मौजूदगी में कोई करेगा तो मैं उसका मुंह तोड़ दूंगा। दिस मीन्स आपके सामने बैठ के आपसे इख्तलाफ। ये तो पब्लिसिटी स्टंट भी हो सकता है। उस टाइम के बाद से अब तक मरवत साहब पकड़े नहीं गए? मरवत साहब पकड़े गए, यानी बहुत सारे, मरवत साहब ने कल कहा है बहुत सारे लोग नहीं पकड़े गए। तो पकड़े जाने, अगर पकड़ा जाना ही मेरा मतलब है कि क्राइटेरिया है, तो फिर तो मेरा मतलब है कि बहुत सारे लोग हैं जो नहीं पकड़े गए, और फिर एस्टेब्लिशमेंट सबको पकड़ के उनकी जमानतें करा देती है, ताकि अगर सर्टिफिकेट, अगर एस्टेब्लिशमेंट को ये बात समझ आ जाए कि जी पकड़े जाने के बाद बंदा जो है वो कबूल हो जाएगा पीटीआई में, तो वो बहुत सारे लोगों को गिरफ्तार करके उनकी जमानतें करा देंगे, वो वापस चले जाएंगे। इन सारी लड़ाइयों का नतीजा क्या निकलता है? आपको नहीं लगता कि जितनी कोशिश तहरीक इंसाफ को तोड़ने की गई, जितने इख्तलाफात करने की कोशिश की गई, कामयाब नहीं हो सके उसमें? ये आपस में लड़ के टूट के, किसी ने क्या तोड़ना है इनको? ये क्या सीन है? शेर अफजल मरवत, सलमान अकरम राजा, क्या सीन है? ये आज जो हुआ है ये क्या सीन है? आप मुझे बताएं। जो जुनैद अकबर और गंडापुर हो रहा है वो क्या सीन है? जो शहरियार अफरीदी और बाकियों के इख्तलाफात हैं वो क्या सीन है? मतलब सब एक दूसरे को गालम गलोच कर रहे हैं। एक मछली मंडी बन गई है गालम गलोच की। पहले ये अपोजिशन को निकालते थे, अपने मुखालफिन को, अब खुद एक दूसरे को निकाल रहे हैं। ये क्या पॉलिटिकल कल्चर है? कहते हैं हम पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात हैं। भाई कोई तहजीब, कोई अखलाकियात तो सीख लें ना। आप लोग आपस में इख्तलाफ कर सकते हैं, ना आप पाकिस्तान में किसी दूसरे से इख्तलाफ कर सकते हैं। 5 मिनट आपसे इख्तलाफ करें तो आप थप्पड़ मारने पे आ जाते हैं।
आप बदतमीजी गालम गलूज बढ़ गया ये वो पे आ जाते हैं। जो मतलब क्या है, जो जितना बदतमीज है वो कहते हैं ये बड़ा कमाल है, ये शेर है, इसको बड़ी बात की, ये बदतमीज है। देखिए ये कोई कल्चर तो नहीं है जो तहरीक इंसाफ पाकिस्तान में दे रही है। नतीजतन हमारी यूथ भी यही कर रही है। मतलब आप सोशल मीडिया पे क्या देखें, इख्तलाफ की जुबान में गाली, ये कल्चर परवान चढ़ा है ना। माँ बहन की गाली है, माँ बहन की गाली तो फिर मेरा आपस में भी एक दूसरे को निकालते हैं। आज शोएब शाहीन और फवाद चौधरी ने भी एक दूसरे को माँ बहन की गालियां निकाली हैं। को मेरा मतलब है उन्होंने कोई एक दूसरे को, फवाद चौधरी साहब ने थप्पड़ मारने के बाद कहा है कि जनाब शोएब शाहीन साहब आपकी शान में थप्पड़ मार के साथ गाली ही निकाली है। नहीं यार, कोई मेरा मतलब इज्जत तो नहीं की। और उन्होंने भी जवाब में जमीन पर गिरे हुए गाली निकाली होगी। उन्होंने क्या कहा होगा, थैंक यू वेरी मच। वो को महात्मा गांधी के मानने वाले हैं कि दूसरा थप्पड़ आगे कर दिया। गालियों का तबादला हुआ है, गालम गलूज का एक कल्चर है। सोशल मीडिया टीम शोएब शाहीन साहब को ही डिफेंड कर रही है। नहीं, हाँ, पीटीआई जो है वो शोएब शाहीन साहब के साथ खड़ी है। अब मुझे नहीं पता पीटीआई इसके जवाब में क्या आती है, क्या सब इकट्ठे हो जाते हैं और फवाद चौधरी के खिलाफ कोई एक नया देखें, ये थप्पड़ फवाद चौधरी को महंगा भी पड़ सकता है। अगर सारी पीटीआई शोएब शाहीन के साथ खड़ी हो गई तो फवाद चौधरी साहब ने अपनी जो एक्सेप्टेबिलिटी बनाई है वो ज्यादा उनके लिए, उन्होंने एक देखें उनको कहा गया कि आप पीटीआई के बारे में बयानबाजी ना करें, उन्होंने बंद की। अब वो अपोजिशन को तनकीद का निशाना गवर्नमेंट को बनाते हैं, अब वो पीटीआई के लोगों को नहीं बनाते इतना। लेकिन आज के थप्पड़ के बाद मेरा ख्याल है जितनी गुडविल फवाद चौधरी ने कमाई थी और जितनी एफर्ट की है पीटीआई जितनी एफर्ट की वो सब नल एंड वाइड हो जाएगी, क्योंकि मुझे लगता है पूरी पीटीआई शोएब शाहीन के साथ खड़ी होगी। लेट्स सी, हम मजलूमियत का कल्चर भी शोएब शाहीन के पास है। ठीक है, चले देखते हैं, क्योंकि थप्पड़ तो उन्होंने फिलहाल खाया है। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आने के बाद कंटिन्यू करेंगे। शेर अफजल मरवत और सलमान अकरम राजा की लड़ाई भी कहां तक पहुंची है इसका भी जिक्र करेंगे। एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहें। वेलकम बैक नाज़रीन। अब सूरत हाल ये है कि ईद के बाद तहरीके इंसाफ फिर से एक्टिव होने जा रही है और एक बड़ी एहतजाजी तहरीक का ऐलान अडयाला जेल से पैगाम आ चुका है। फैसल चौधरी इस हवाले से क्लेम भी कर रहे हैं। क्या फैसल चौधरी साहब फरमा रहे हैं, सबसे पहले सुन लेते, फिर उसके बाद उस पर तफसील। जी, तमाम अपोजिशन पार्टीज को, असद कैसर साहब और अपनी टीम को आज इमरान खान साहब ने ये हिदायत दी है, ज्यादा मुतहरक होने का कहा है उमर अयूब साहब को और उनकी सरबराही में जो हमारा वफद है अपोजिशन जमातें, जिनमें शाह खान साहब हैं, फजल रहमान साहब हैं, महमूद खान चकजई साहब हैं, जीडी है, जमात इस्लामी और मारंग बलोच, उनके साथ एंगेज हों जो कि इस इलेक्शन को फ्रॉड समझते हैं। हम उनके साथ मिल के रमजान के बाद एक एहतजाजी या एक बड़ी तहरीक का आगाज करना चाहते हैं। बड़ी तहरीक शुरू होने जा रही है और अब ईद के बाद हर सूरत दमादम मस्त कलंदर सड़कों पर होगा। ग्रैंड ऑपोजिशन अलायंस शुरू करना चाहते हैं। देखिए मेरी बात, अब मैं अगर इसको लूं, क्या मौलाना फजलुर रहमान तहरीक इंसाफ के साथ मिलकर कोई मार्च करेंगे? मुझे मुमकिन नजर क्योंकि नहीं सबसे बड़ा पता तो वही है। क्या जमात इस्लामी तहरीक इंसाफ के किसी इस्लामाबाद डी चौक पर चढ़ाई के में शरीक होगी? वो तो अलग ऐलान कहते नहीं हो। देखिए ना, शायद खकान अब्बासी साहब की पार्टी की कोई स्ट्रीट पावर नहीं है। हाँ, ठीक है ना, वो तो मेरा मतलब है, आप समझे ना, पिछले दिनों मिफ्ता इस्माइल साहब ने एक पोल ट्वीट किया तो 94% मुस्लिम लीग नून के हक में आ गया। तो उनका तो ये पॉपुलैरिटी ये है। तो मेरे ख्याल में अब जब आप कहते हैं हमने ऑपोजिशन का, देखें ऑपोजिशन के अलायंस के हवाले से मेरे ख्याल में सबसे बड़ा ब्रेक थ्रू बताऊं कब होगा? क्या कब? जब मौलाना फजलुर रहमान और तहरीक इंसाफ के दरमियान कोई पोलिटिकल अरेंजमेंट होगा। जी, देखें वो अभी भी केपी में ऑपोजिशन में है और आप मरकज में उनके साथ पॉलिटिकल अरेंजमेंट का मतलब कुछ ले दे। हाँ, ये भी हो सकता है कि मौलाना फजलुर रहमान को पीटीआई लीडर ऑफ द ऑपोजिशन बना दे। मतलब हम देखें एक जो पॉसिबिलिटी है, देखें आप उन्हें केपी की हुकूमत तो नहीं दे सकती पीटीआई, लेकिन बड़ी कुर्बानी करना पड़ेगी भी हो सकती है। हाँ, अब ये बहुत गुफ्तगू चल रही है कि अगर आप ये चाहते हैं तो फिर उमर अयूब साहब स्टेप डाउन करें और मौलाना फजलुर रहमान साहब कायदे इस इख्तलाफ बन जाए। अगर मौलाना फजलुर रहमान साहब कायदे इस इख्तलाफ बन जाते हैं तो फिर मुझे ग्रैंड ऑपोजिशन अलायंस नजर आता है। क्योंकि चले आपने कोई पॉलिटिकल अरेंजमेंट तो किया ना मौलाना के साथ कि आपके वोटों से मौलाना कायदे इस इख्तलाफ बन गए। पहले आपने मौलाना को सदारती उम्मीदवार नहीं बनाया, आपने महमूद खान चकजई साहब को बनाया। महमूद खान चकजई साहब के पास भी कोई स्ट्रीट पावर मौजूद नहीं है जो आपके किसी काम की हो। मारंग बलोच की भी बहुत बात की जा रही है। देखिए मारंग बलोच के पास भी पंजाब और केपी में कोई स्ट्रीट पावर नहीं है।
لیکن اگر وہ چڑھائی کرنا چاہیں بلوچستان کے لوگوں کو ساتھ لا کر، لیکن وہ بلوچستان کے ساؤتھ کے لوگ وہ اسلام آباد نہیں پہنچ سکتے. پہلے تو پہنچے تھے. نہیں، وہ بہت تھوڑی تعداد تھی نا، 200 500 1000. تو پی ٹی آئی کا مسئلہ تو 200 500 1000 سے نہیں نا. سٹیج سج سکتا ہے مہرنگ بلوچ سے. اگر آپ نے کوئی فوج کے خلاف نیریٹو بنانا ہے، کوئی آپ کو اگریسو تقاریر فوج کے خلاف چاہیے، تو وہ مہرنگ بلوچ آپ کے سٹیج کو رنگ دے دے گی. اور اس کو اگر آپ نے اینٹی آرمی بنانا ہے تو مہرنگ بلوچ بہت ساری ایسی باتیں کر سکتی ہے کہ جو پی ٹی آئی خود نہ کرنا چاہے، لیکن مہرنگ بلوچ کو استعمال کر لے فوج کے خلاف. تو وہ تو مجھے نظر آتا ہے کہ اور مہرنگ بلوچ کو بھی ایک سٹیج مل جائے گا. ویسے تو وہ خود تو پنجاب میں یا اسلام آباد میں کوئی بہت بڑا جلسہ یا اسٹریٹ پاور نہیں کر سکتی ہیں. وہ بلوچستان میں بھی وہ جب کرتی ہیں تو عورتوں اور بچوں کے کور میں کرتی ہیں، ہیومن شیلڈ میں کرتی ہیں. ایسا نہیں ہے کہ وہ، تو مجھے نہیں لگتا کہ وہ کوئی بہت بڑی اسٹریٹ پاور تھی. دیکھیں نا، پی ٹی آئی کو دو چیزوں کی ضرورت ہے. ایک پولیٹیکل کور کی ضرورت ہے، وہ مولانا فضل الرحمان اور جماعت اسلامی دے سکتے ہیں. دوسرا انہیں ضرورت ہے کسی نہ کسی طرح، میرا مطلب ہے کہ ایک اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیے کی جو مہرنگ بلوچ دے سکتی ہیں. لیکن اس سب کے عوض پی ٹی آئی کسی کو کیا دے سکتی ہے؟ موجودہ صورتحال میں تو مجھے مولانا فضل الرحمان چلتے نہیں نظر آتے. ہاں، آپ انہیں قاعدے اس میں اختلاف بنا دیں، کے پی گورنمنٹ میں نہیں کے پی گورنمنٹ میں ان کو شریک اقتدار کر لیں، ایک وسیع تر اتحاد ان کے ساتھ بنا لیں. تو میں اس کو نہیں کہتا آگے سینٹ کے الیکشن آنے کے پی میں، وہاں ان کو کوئی 1 یا 2 سیٹیں آفر کر لیں، مخصوص نشستیں ان کو ملیں. تو بہت ساری چیزوں میں جے یو آئی اور وہ باقی جی ڈی اے شی ڈی اے بھی مجھے نظر نہیں آتا، جماعت اسلامی بھی مجھے نظر نہیں آتی ہے. مولانا فضل الرحمان کے ساتھ پی ٹی آئی کو کوئی پولیٹیکل ارینجمنٹ بنانا پڑے گا. ابھی تک وہ پی ٹی آئی اس میں ناکام رہی ہے، اسی لیے مولانا ان کی سٹیج پہ نظر نہیں آتا. آپس کی لڑائیاں نہیں ختم ہو رہی نا. شیر افضل مروت کا ہی نہیں ابھی تک مسئلہ حل ہوا. وہ سلمان اکرم راجہ صاحب بھی تو ان کے خلاف اب بات کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں، اچھا شیر افضل مروت صاحب ایک طرف کہتے ہیں کہ یہ سلمان اکرم راجہ نے میرے خلاف جو ہے وہ ساری کی ساری سازش کی ہے. دوسری جانب صحافی بھی بہت پھر ظاہر ہے تھوڑے سے تو تیز ہیں نا. سلمان اکرم راجہ صاحب سے پوچھا کہ جی آپ نے نکلوایا شیر افضل مروت؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی انہیں کس نے نکالا؟ ان کی اپنی چلاکیوں نے نکالا. وہ جتنے معصوم بن رہے ہیں انہیں پتا ہے کہ وہ اتنے معصوم نہ بنے. سنوا لیں سب سے پہلے کہ کیا کہہ رہے ہیں. غلط بیان ہی ہے، سارا کیا ذرا ان کا اور ان کے ساتھیوں کا ہے. جن لوگوں کی سفارش پہ یہ سیکرٹری جنرل بنے، میں نے یہی بات کی تھی. آج بھی کوئی میڈیا کا پرسن ان سے پوچھ لیں کہ آپ لیگلی کانسٹیٹیوشنلی پارٹی کا جو کانسٹیٹیوشن ہے اس کے مطابق آپ سیکرٹری جنرل ہو سکتے ہیں، تو ان کو ذات اقدس کو برا لگا. اور پھر جناب 1 ماہ پہلے اچانک پی ٹی آئی سے دعوے کرتے ہیں کہ ہم وابستہ ہیں 5-6 یوٹیوبرز. انہوں نے جناب ایک ہی دن میں میرے خلاف سب نے ولاگ کیے اور متعدد الزامات لگائے. اور پھر میں سمجھ گیا کہ یہ اپنی لوگ پیچھے پڑ گئے ہیں، اور یہ پھر منتج ہوا اس بے دخلی پہ یا نکالے جانے پہ. میں نے سوال تو یہی کیا ہے، بس اگر ان کی طبیعت کو ناگوار گزرا ہے تو مجھے بھی قطعاً پرواہ نہیں ہے. میں نے تو صرف ان کی تقریر میں نہیں، محمود خان اچکزئی صاحب کی تقریر میں اور بیرسٹر گور صاحب کی تقریر میں اور جس کی تقریر کے دوران پنڈال سے میرے نام کے نعرے گونجے، میں نے احتراماً اس کو ریسیپروکیٹ کیا ہے اور ورکرز کو ہاتھ ہلا کے جواب دیا ہے. یہ تفصیلاً جواب دیا انہوں نے. اچھا، ایک اور بات بھی انہوں نے اس جگہ کہی. انہوں نے کہا کہ وہ کہتے ہیں کہ شیر افضل مروت اپنے بندے لے آیا ہوا تھا. انہوں نے کہا اگر سارے بندے میرے تھے تو پی ٹی آئی والے کہاں تھے؟ اگر سارے میرے ہی نعرے لگا رہے تھے اور میں لایا ہوا ہوں تو باقی کون کیا لایا؟ بدنظمی کرنے کی کوشش تو کی گئی نا ثواب جلسے میں. لوگ مروت کے نعرے لگا رہے تھے. یار یہ کون سی ایسی بات ہے؟ پارٹی کے اندر یہ تو اختلاف شو کرتا ہے. سلمان اکرم راجہ کا نعرہ نہیں لگاتا پی ٹی آئی کے جلسے میں، اگر ان کی کوئی پاپولیرٹی نہیں ہے پی ٹی آئی میں، تو کوئی سڑکوں پر نہیں نکلتا. تو اگر وہ اکیلے ہی اپنی گاڑی میں بیٹھ کے ہر جگہ پہنچ جاتے ہیں اور کوئی دیکھیں کوئی ان کے ساتھ نہیں ہوتا، کوئی کارکن ان کے ساتھ ان کے نعرے نہیں لگاتا، تو یہ شیر افضل مروت کا قصور ہے. آپ ہر ویڈیو اس ویڈیو کا ذکر آپ کرتے ہیں. سلمان اکرم راجہ صاحب نے کسی دن دیکھ لیا پروگرام، وہ کہیں گے واقعی یار وہ سمجھ ہی نہیں تھا کیا ایک ویڈیو بنا کے وہ کر رہے ہیں. ویسے سلمان اکرم راجہ صاحب کو یہ ہے کہ انہیں شیر افضل مروت کو واپس لانا چاہیے. دیکھیں یہ ان کی پرسنالٹی پہ ایک کوشچن ہے. وہ خود کو ایک جمہوریت پسند، انسانی حقوق، اختلاف رائے، یہ مطلب ان ویلیوز کا لمبردار کہتے ہیں. تو کوئی آدمی پارٹی میں ان کے خلاف بات کرے وہ اسے پارٹی سے نکلوا دے. انہیں کہنا چاہیے خان صاحب کو جا کر کہ یہ میرے اوپر آ رہا ہے، اٹس اے بیڈ نیم آن می، انہیں واپس لیں. بہرحال راجہ صاحب کیا کہتے ہیں؟ سلمان اکرم راجہ صاحب نے ان کی معصومیت پر سوال کھڑا کیا. چلے جی سناتے ہیں آپ کو. پہلے خود جانتے ہیں یہ تھوڑا سا معصومیت کا وہ اظہار کر رہی ہیں، لیکن کوئی نہیں،
وہ بات سامنے آ جائے گی. اور ہے وہ بالکل خان صاحب کوئی فیصلہ بغیر وجہ کے نہیں کرتے, کوئی ٹھوس وجہ ہوتی ہے تو فیصلہ ہوتا ہے. خان صاحب کے فیصلے پہ لبیک کہیں گے, کہہ دیا انہوں نے پارٹی سے نکال دو تو نکال دو, جب کہیں گے پارٹی میں واپس لے آؤ تو پھر لے آؤ, کیا ہو سکتا ہے؟ میرا مطلب ہے کہ یہ کوئی جواب تو نہیں ہے سیکرٹری جنرل کا. کیا کریں, اور ان کے ہاتھ میں ہے کیا؟ ان کو خود نہیں پتا, خود شیورٹی نہیں ہے, کب خان صاحب ان کو کہہ دے کہ آج سے آپ بھی فارغ ہیں. ہاں یہ بات بھی ٹھیک ہے. ویسے تو میرے خیال میں سلمان اکرم راجہ صاحب پر جو الزامات شیر افضل مروت صاحب نے لگائے ہیں انہیں ان کا جواب دینا چاہیے. مطلب پہلے تو وہ کہتے ہیں کہ وہ کانسٹیٹیوشنلی پارٹی کے سیکرٹری جنرل نہیں بن سکتے, لیکن اگر ملک میں آئین کی بحالی کی تحریک چلانی ہے تو کم از کم اپنی پارٹی کے آئین پہ تو پہلے عمل کر کے دکھائیں. مطلب یہ تو نہیں ہو سکتا کہ آپ تحریک انصاف کے آئین کو پاؤں تلے روندیں اور ملک کے آئین کو کہیں کہ ہم نے بحال کرانا ہے. ٹیکنیکل بات یہ ہے کہ سلمان اکرم راجہ صاحب نے اگر ملک میں آئین کی بحالی کی تحریک چلانی ہے یا پی ٹی آئی نے, تو پہلے تو تحریک انصاف کے آئین کی, شیر افضل مروت کیا کہتے ہیں کہ تحریک انصاف کا آئین سلمان اکرم راجہ کو سیکرٹری جنرل بننے کی اجازت نہیں دیتا, وہ غیر آئینی سیکرٹری جنرل ہے. تو اگر وہ غیر آئینی سیکرٹری جنرل ہے تو پھر وہ ملک میں آئین کی بحالی کی کیسے بات کرتے ہیں؟ میرے خیال میں ان کو اس کا جواب دینا چاہیے, پی ٹی آئی کو بتانا چاہیے کہ وہ آئینی طور پر کیسے ہو سکتے ہیں. وہ کہتے ہیں یہ ڈیفیکٹو ہیں یا غاصب ہیں, تو غاصب سیکرٹری جنرل کے ہوتے ہوئے پارٹی کیسے چل سکتی ہے؟ لیکن بہرحال میرے خیال میں آج ہمارے پر پروگرام کا وقت بھی کم ہے, پی ٹی آئی کے اندر لڑائیاں زیادہ ہیں. وہ کسی نے آج بہت اچھی بات کی ہوئی تھی, وہ کہتے ہیں کہ دیکھیں یہ چل کیا رہا ہے نا, وہ کہتے ہیں کہ فواد چودھری نے شعیب شاہین کو تھپڑ مار دیا ہے, چندانہ گلزار مشال یوسف زئی سے لڑ پڑی ہیں, ان کا بھی ایک انٹرویو مشال کے خلاف بہت تیزی سے چل رہا ہے نا چندانہ گلزار کا. علی محمد خان شیر افضل کے دفاع میں ہیں, حماد اظہر بھی آج کل کانٹروورسیز میں, آپ کو یاد ہے کہ کوئی پنجاب میں ایک نامزدگی پہ اور یہ کہ وہ اب تک غائب کیوں ہیں, یہ وہ بھی ہیں. اور اس کے علاوہ بھی وہ کہتے ہیں, تو مطلب وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ چل کیا رہا ہے, تو چل جو رہا ہے نا وہ اس کی ہمیں کوئی خاص سمجھ نہیں ہے. چل جو رہا ہے وہ اڈیالہ میں ہی چل رہا ہے, نہیں اڈیالہ والا تو بے بس ہے میرے خیال میں. لیکن بہرحال میں سمجھتا ہوں کہ یہ لڑائی کا کلچر ختم ہونا چاہیے. دوسری طرف پنجاب حکومت نے چولستان میں ایک گرین پروجیکٹ کا آغاز کیا ہے. جی افتتاح بھی ہوا ہے, آج آرمی چیف صاحب اس موقع پر موجود تھے. اور وہاں چولستان آپ کو پتہ ہے صحرا ہے, اور اس کو گرین کرنے سے ایک ہمارے پاس جو ہے زیادہ جو ہے یہ اس کے لیے نا آپ کو پتہ ہے اسپیشل ٹریکٹرز بھی منگائے گئے ہیں جو اس علاقے میں چلیں گے. عام ٹریکٹر نہیں چل پا رہا تھا, پانی بھی پہنچایا گیا جا رہا ہے, اور آرمی اس میں بہت دلچسپی لے رہی ہے. اور جنرل عاصم منیر جو ہے وہاں موجود تھے, اور یہ چولستان کو جو ہے نا یہ پورا صحرا جو ہے گرین پاکستان منصوبہ ہے بیسیکلی, کے نام پہ یہ چولستان کو گرین کرنے کے لیے, صحرا کو وہاں فصلیں اگانے کے لیے, کلٹیویشن کے لیے. آپ کو پتہ ہے ہماری کافی فصلوں کی مطلب کراپ, کاٹن کی کراپ بھی کم ہو رہی ہے ہمارے یہاں. اس بار تو گندم کے بارے میں بھی لوگ بات کر رہے ہیں. تو ٹیکنیکلی بات یہ ہے کہ چولستان کا جو صحرا ہے اس کو جدید فارمنگ کے ذریعے اب ہم اس کو گرین کرنے کی طرف جا رہے ہیں. اور اس پروجیکٹ میں ایس آئی ایف سی کے تحت فوج بھی انوالو ہے, پنجاب گورنمنٹ کا تعاون بھی ہے. تو میرے خیال میں یہ ایک اچھا پروجیکٹ ہے. لڑائیوں سے زیادہ یہ دیکھنا چاہیے اگر ہم اپنے صحراؤں کو سبز کر لیں تو وہ بھی پاکستان میں جو ہے فوڈ باسکٹ بھی بہتر ہوگی, بہت زیادہ زمین بھی ہے, اوپر جائے گی, بہت زیادہ زمین ہے جو کہ ایسے ہی ہے, اس کو گرین کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. ٹھیک ہے نا, بالکل ٹھیک ہے. مزمل صاحب بریک لیتے ہیں, بریک سے واپس آنے کے بعد کنٹینیو کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. بات آئی ایم ایف کے حوالے سے. پاکستان آئی ایم ایف سے نیا قرض پروگرام لینے کے لیے بالکل تیار ہے, جبکہ ایف بی آر صرف ٹیکس وصولی کرے گا. حکومت نے پالیسی سازی کے اہم اختیارات بھی واپس لے لیے ہیں. اس حوالے سے ہم بات کریں گے. مزمل سہروردی صاحب ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں اور ہمیں جوائن کیا ہے ماہر معیشت فرحان بخاری صاحب نے. السلام علیکم فرحان صاحب, کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہیں آپ؟ السلام علیکم جناب, بالکل خیریت جی. فرحان صاحب کیا فرق پڑے گا کہ آپ نے ایف بی آر کو صرف ریونیو کلیکشن تک محدود کر دیا ہے, اور جبکہ ٹیکسیشن کا جو لگانے کا اختیار ہے اس کے لیے ایک نیا ادارہ پالیسی ساز وزارت خزانہ میں بنایا ہے؟ پہلے یہ دونوں کام ایف بی آر کرتی تھی, مطلب ٹیکس پرپوز بھی وہی کرتی تھی, کلیکٹ بھی وہی کرتی تھی. تو اب آپ نے ایک نیا ادارہ بنا لیا ہے کہ پرپوز وہ کرے گا اور کلیکٹ کوئی اور کرے گا. اس سے فرق کیا پڑے گا؟
جی بہت شکریہ. اصل میں یہ بین الاقوامی اداروں کا ایک دیرینہ مطالبہ ہے. یہ کوئی پہلی دفعہ پاکستان کو یہ صورتحال درپیش نہیں ہوئی. کئی سال پہلے بھی یہ میں نے سنا تھا, ایک IMF کا یہاں پہ ڈیلیگیشن آیا ہوا تھا, اس کے ممبران سے ملاقات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ جی آپ کے ملک میں مسئلہ یہ ہے کہ FBR والے پالیسیز بناتے ہیں, پھر وہ پالیسیز کو مختلف جگہ سے جو ان کے اوپر اثر و رسوخ آتا ہے اس کی روشنی میں پالیسیز کو بدل بھی دیتے ہیں, بدلتے بھی ہیں. اس کے نتیجے میں ٹیکس کلیکشن میں کبھی آپ کو نقصان ہوتا ہے. یہ ایک ہی جگہ پہ یہ دونوں کام نہیں ہونے چاہیے. یہ ایک طرح کا یعنی کانفلکٹ ہے, تنازع ہے. تو تب یہ ڈیمانڈ آئی تھی, اور اب لگتا یہ ہے کہ حکومت نے اسے بالآخر عملی جامہ پہنانے کی کوشش کی ہے یا فیصلہ کیا ہے. اس میں مسئلہ مجھے صرف یہ نظر آ رہا ہے, گو کہ یہ قبل از وقت ہے, ابھی تو ہم نہیں کہہ سکتے کہ یہ جو نیشنل ٹیکس آفس کی بات سب سے پہلے میں نے سنی تھی کئی سال پہلے, یہ اس وقت یہ کہا گیا تھا کہ یہ بالکل آزاد اور خود مختار ادارہ ہونا چاہیے, اور یہ کسی ایک حکومت کا اثر رسوخ اس کے اوپر نہیں ہونا چاہیے. آزاد خود مختار ہونے کی وجہ سے یہ قومی ضروریات کے پیش نظر یہ پالیسیز بنائے. اب ہم نے دیکھنا یہ ہے کہ آگے جا کے کیا ایسا واقعی ہوتا ہے, یا یہ حکومت کا کوئی پر یہ آزاد کیوں ہو. دیکھیں گورنمنٹ, یہ تو گورنمنٹ جواب دہ ہے ٹیکس بڑھانے کی. اس نے ٹیکسیشن جو ہے فنانس بل کی صورت میں قومی اسمبلی سے پاس کرانی ہے. اگر گورنمنٹ کا عمل دخل نہیں ہوگا ٹیکسیشن میں تو فنانس بل میں پاس کیسے کرائے گی. مطلب آپ میری بات میں, پوری دنیا میں ٹیکسیشن گورنمنٹ کا اختیار ہے. میں آپ کی اس بات سے تو متفق نہیں کہ آزاد ہونا چاہیے, ہونا تو گورنمنٹ کا متحد ہی چاہیے. دیکھیے میں آپ سے رائے نہیں شیئر کر رہا, میں تو آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ منطق کیا تھی جو کہ اس زمانے میں پیش کی گئی. اب اس کا جواز بھی یہ سن لیجئے, اور یہ یعنی جواز میں نہیں پیش کر رہا, جو جواز دینے والوں نے اس زمانے میں ذکر کیا تھا, ایک بین الاقوامی ایک یہاں پہ ایک ٹیم آئی ہوئی تھی, اور وہ یہ کہتے تھے کہ آپ کے ملک میں جو کرپشن کا معاملہ مختلف حکومتوں میں ابھر کے سامنے آیا ہے, یہ ختم تب ہی ہوگا جبکہ ایک پالیسی میکنگ ادارہ آزاد خود مختار ہو اور بالکل ایک طرف کھڑا ہو اور وہ کسی کے تابع نہ ہو. اب اس میں وقت کے ساتھ ساتھ ایک موقع یہ بھی آیا کہ لوگوں نے جو شروع میں 90 کی دہائی میں اسٹیٹ بینک کے حوالے سے منطق پیش کی گئی تھی کہ جی بالکل آزاد خود مختار آپ کا ادارہ ہونا چاہیے, وہ بھی مثال دی کہ جی ٹیکس پالیسی جو ہے یہ بالکل الگ تھلگ ہونی چاہیے ورنہ لوگ اس میں گڑبڑ کرتے ہیں. اب یہ کہاں تک صحیح ہے؟ اب یہ ایک ایسا معاملہ ہے جس کے اوپر میں تو سمجھتا ہوں کہ آئیڈیلی تو ملک کے جتنی بھی یعنی سیاسی قوتیں ہیں انہیں مل بیٹھ کے اس کے اوپر فیصلہ کرنے کی ضرورت ہے کہ بھئی اس کی شکل کیا ہوگی. کیونکہ جب تک کہ قومی سطح پر سب مختلف جو سٹیک ہولڈرز ہیں, پارٹیاں ہیں, وہ اس کے اوپر ان کا ایک معاہدہ نہیں ہوگا کہ یہ اتنا یعنی بنیادی ایک ہمارے ہاں مسئلہ ہے, جب تک ان کا معاہدہ نہیں ہوگا تب تک یہ بحث چھڑی رہے گی. اور مجھے ڈر یہ ہے کہ اس بحث نے کسی ڈھنگ قاعدے قانون کی منزل پہ جا کے ختم نہیں ہونا. اچھا نہیں, پر فرحان صاحب اگر ہم FBR کو سٹڈی کریں, جی دیکھیں نا FBR ٹیکس کلیکشن میں اس کی کارکردگی ناقص ہے. وہ جو اس کا بنیادی کام ہے کہ وہ ٹیکس کلیکٹ کرے وہ کام نہیں کر پا رہی, اور اضافی کام ہم نے اس کو ٹیکس لگانے کا بھی دیا ہوا ہے. اب وہ کہیں ایڈوانس ٹیکس وصول کرتے ہیں, کبھی ٹیکس ہٹاتے ہیں, کبھی لگاتے ہیں اپنا ٹارگٹ پورا کرنے کے لیے. ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ میرا مطلب ہے کہ بہت ساری جگہوں پہ وہ ٹارگٹ پورا کرنے کے لیے ماڈیفائی کرتے رہتے ہیں ٹیکس پالیسیز کو. تو یہ تو ٹھیک ہے کہ جس نے اکٹھا کرنا ہے وہی لگائے گا, تو وہ اپنی نااہلی کور کرنے کے لیے اس کو کور کرتا ہے. ہونا تو الگ چاہیے, آئیڈیلی دنیا بھر میں الگ ہی ہے. جی بالکل صحیح فرما رہے ہیں. اور دیکھیے ٹیکس کا معاملہ پاکستان کے لیے اتنا بڑا درد سر بن گیا ہے قومی سطح پہ, یہ تو ہمارے لیے ایک طرح سے آپ سمجھیے کہ قومی سروائیول کا معاملہ ہے, کیونکہ ٹیکس کا نظام وقت کے ساتھ ساتھ اتنا بگڑا ہے کہ وہ ایک زمانہ تھا جب کہ ہم اپنی قومی ترقی کے لیے باہر سے قرضے لیا کرتے تھے, باقی جو ملکی ایڈمنسٹریشن اور قرض کی ادائیگی کا معاملہ ہے وہ اپنے ذرائع سے پورا ہوتا تھا, اب وہ نہیں ہوتا. تو وقت کے ساتھ ساتھ تو یہ ایک معاملہ بگڑا ہے, اور اسے جلد سے جلد اس کی اصلاح کرنے کی ضرورت ہے.
اب آپ یہ جو آئی ایم ایف کا جائزہ مشن اب آیا تھا، یہ تو ہمارا ایک رننگ پروگرام ہے جس کی انہوں نے اگلی قسط دینی ہے. کوئی نیا پروگرام تو ہم ان سے نیگوشیٹ اس وقت نہیں کر رہے ہیں. یہ جائزہ مشن جو آیا تھا، اس کے بعد ایک اور مشن نے آنا ہے بجٹ سے پہلے، پھر قسط دینے کی باری آئے گی. ایسا ہی ہے؟ یہ ابھی تک تو یہی اطلاعات ہیں، لیکن یقینی طور پہ اس لیے نہیں کہا جا سکتا کیونکہ یہ جو اس قسم کی ارینجمنٹس ہیں وہ حکومت اور آئی ایم ایف کے درمیان اس پہ بات چیت ہو رہی ہے اور یہ بدلی بھی جا سکتی ہیں. لیکن ایک میں آپ سے عرض کروں کہ بڑی عجیب سی ایک صورتحال یہ ضرور بنی ہوئی ہے، یعنی یہ تعجب کی بات ہے اور اس پہ غور و فکر ہونا چاہیے کہ جوڈیشری پہ جو اطلاعات آئی ہیں کہ ہائیسٹ لیول پہ، سب سے بڑے لیول پہ جا کے انہوں نے جج صاحبان سے بات کی، اطلاعات ہیں ملاقات کی. یہ اس سے لگتا یہ ہے کہ ماضی کے مقابلے میں آئی ایم ایف اب زیادہ باریکی میں جا کے پاکستان کے معاملات کو دیکھ رہا ہے. پر اس میں بھی وہ کہتے ہیں دو وجوہات ہیں. ایک تو کوئی 3.5 ٹریلین کے ٹیکس کیسز پر سٹے ہیں اور جوڈیشری جو ہے وہ ٹیکس کے وہ سٹے آرڈرز ختم نہیں ہوتے. گورنمنٹ کے پاس ایک ایکسکیوز ہے کہ 3.5 ٹریلین روپیز کے تو سٹے آرڈرز ہیں، تو آئی ایم ایف کے لیے وہ بھی کنسرن ہے. اور دوسرا اینٹی منی لانڈرنگ جو ہے، اے ایم ایل لاز پر بھی وہ بات کرنا چاہتے تھے. جوڈیشری کا اب فنانشل سائڈ پہ انٹرونشن اتنی زیادہ ہو گئی ہے کہ ہمارے ہاں ہر جگہ جوڈیشری کی مداخلت نظر آتی ہے. یہ بالکل صحیح ہے. اسی لیے تو دیکھیے یہ لمحہ فکریہ ہے، ہمیں من حیث القوم من حیث الملک اس پہ غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے. اور جواب دہی تو بہرحال حکومت جس میں وزیر اعظم ہیں، ان کی ٹیم ہے، ان لوگوں کو ہونا چاہیے. اب وہ حکومت، اب دیکھیں نا بیچ میں جیسے اپوزیشن کا ہوا کہ جی انہوں نے بھی اٹھا کے خط لکھ دیا آئی ایم ایف کو کہ جی آپ قرضے جو ہیں وہ ہماری جمہوریت کی روشنی میں قرضے دیں. یہ بھی ایک پریشان کن صورتحال ہے کیونکہ اس معاملے کو سیاسی بنایا جا رہا ہے. پھر یہ جو اس پہ ہم جو بات کر رہے ہیں کہ جوڈیشری تک وہ جا رہے ہیں اور ڈائریکٹلی ان کی بات چیت جج صاحبان سے ہو رہی ہے، میں نہیں سمجھتا کہ یہ پاکستان کے لیے کوئی بہتر شنید ہے. پرائم منسٹر کو جواب دے ہونا چاہیے، ان کی ٹیم کو جواب دے ہونا چاہیے. پرائم منسٹر جوڈیشری کی جگہ پہ کیسے جواب دیں؟ جوڈیشری تو خود مختار ہے، پرائم منسٹر کے متحد ہے ہی نہیں ہے. آپ کو یاد ہے جب چائنیز پروجیکٹس پہ سٹے آرڈرز تھے تو چائنیز ایمبیسڈر جا کے چیف جسٹس حاکم نثار کو ملے تھے کہ ہمارے 8 پروجیکٹس پہ آپ نے سٹے دیے ہوئے ہیں، 2 سال سے وہ مکمل نہیں ہو رہے. اور وہ انڈین چائنیز گورنمنٹ کو انٹروین کرنا پڑا تھا، چیف جسٹس کو ملنا پڑا تھا کیونکہ گورنمنٹ بے بس تھی، وہ سٹے آرڈر نہیں ختم ہو رہے تھے. اب بھی یہی حالت ہے ٹیکس کے سٹے آرڈر. میں آپ سے عرض یہی کر رہا ہوں کہ یہ اگر حالت ہے تو پھر یہ غلط ہے، کیونکہ پاکستان کے لیے یہ اتنا، پاکستان کی معاشی صحت کے لیے اتنا اہم ایک موقع ہے اور پاکستان کا مستقبل بہرحال ابھی بھی کچھ بے یقینی سے دوچار ہے. کم سے کم یہ کہ وہ جو ایک اصطلاح انگریزی کی استعمال ہوتی ہے اسپیکنگ ود ون وائس، یعنی ایک آواز، وہ تو وزیر اعظم کی ہونی چاہیے نا. آخر وہ لیڈر آف دا ہاؤس، پارلیمنٹ میں وہ ہیں. اگر یہ اس قسم کی باتیں ہو رہی ہیں کہ جوڈیشری میں بھی جا کے چاہے چائنیز ڈیلیگیشن ہو یا آئی ایم ایف جا کے وہاں پہ ان کے لوگ مل رہے ہوں، تو یہ طریقہ تو غلط ہے نا. اسے دیکھنے کی ضرورت ہے اور اس پہ کوئی اگر اصلاح ہو سکتی ہو تو وہ جو مختلف قوتیں انہیں کرنی چاہیے اصلاح، تاکہ کل کو سخت سے سخت شرائط عائد نہ ہو سکے آئی ایم ایف کی طرف سے. آپ کو اگلے بجٹ میں اب اس نئے ادارے کے بعد کوئی ٹیکس ریفارمز نظر آتی ہیں کہ ایف بی آر سے ڈیفرنٹ طریقے سے ہم ٹیکس اب نیکسٹ بجٹ میں لگا سکیں گے کیونکہ یہ نیا ادارہ بن گیا ہے، یا ہمیں کوئی تبدیلی نظر نہیں آتی؟ وہی کام جو ایف بی آر کرتا تھا وہ اب وزارت خزانہ کا یہ ادارہ کر دے گا. میرے خیال میں ٹیکسیشن کے حوالے سے تو ایک خاکہ بن کے آ گیا ہے اور وہ آئی ایم ایف کا خاکہ ہے. اب یہ فی الحال تو ٹیکس پالیسی، اب یہ فروری کا مہینہ ہے، جون سے پہلے یا جون تک، 30 جون تک ہمیں نیا بجٹ نظر آ جائے گا. مجھے نہیں لگتا کہ فی الحال اگلے چند مہینوں میں یہ اتنا فعال ادارہ ہوگا کہ جی یہ اپنے طور پہ کوئی فیصلہ کر سکیں. یہ تو میرے خیال میں اس کے بعد کی صورتحال ہے. اچھا، آپ کا خیال ہے کہ یہ 2026 کے بجٹ میں ہم اس پر کچھ بات کر سکیں گے اس ادارے کے؟ جی آئی ایم ایف کا پروگرام جب تک چل رہا ہے تب تک یہ ادارہ میرے خیال میں اتنا فعال نہیں ہوگا. آئی ایم ایف کے بعد تک جا کے کوئی صورتحال اگلے چند سال میں بنے گی اگر ہم آئی ایم ایف کے چنگل سے نکل گئے، جو کہ ہمیں نکلنا چاہیے، قومی ضرورت ہے، لیکن بہرحال ایک بہت بڑا امتحان ہے ہمارے لیے.
ٹھیک ہے, بہت شکریہ فرحان صاحب, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. مزمل صاحب, حالات تو ہمارے سامنے ہیں, حکومت پالیسیز کو تبدیل کرنے کی مسلسل کوشش بھی کر رہی ہے, لیکن ریفارمز تو لانے کی کوشش کر رہی ہے, لیکن یہ فائنینشیل ریفارم فائدہ ہو پائے گا اس سے؟ اور بات وہی ہے فرحان صاحب کی بھی کہ آئی ایم ایف کی ہمارے اداروں میں بہت زیادہ انوالومنٹ, کل کو لینے کے دینے بھی پڑ سکتے ہیں. اٹس ناٹ اے گڈ نہیں, اب جب ہم آئے, یہ 3 سال کا پروگرام ہے آئی ایم ایف کا, اور یہ اب اس کی سیکنڈ انسٹالمنٹ آنی ہے. اگر تو گورنمنٹ کا یہ نعرہ ٹھیک ہے کہ یہ آخری پروگرام ہے, لیکن جب آپ قرض نہیں لیں گے تو وہ ڈکٹیشن بھی نہیں دیں گے. ڈکٹیشن ان کی اچھی خاصی سخت ہوتی ہے. جب آپ قرض لیں گے تو وہ ڈکٹیشن دیں گے نا, آپ قرض نہ لیں وہ ڈکٹیشن نہیں دیں گے. مطلب کوئی بھی آپ کو قرض بغیر ڈکٹیشن کے اب اس دنیا میں نہیں دے گا, چاہے آپ نے اربوں سے پیسے لینے ہیں ان کی بھی ڈکٹیشن ہے, جب آپ نے چائنیز سے پیسے لینے ہیں چائنیز کی ڈکٹیشن ہے, آپ نے آئی ایم ایف سے پیسے لینے ہیں آئی ایم ایف کی ڈکٹیشن ہے. آپ ملک کو خود انحصار کریں, سیلف سفیشینٹ کریں, اور یہ جو ہر آدمی ٹیکس دے. دیکھیں پاکستان کا مسئلہ کیا ہے, یہاں لوگ ٹیکس نہیں دیتے. ہمارا مسئلہ یہ نہیں ہے کہ لوگوں کی آمدن کم ہے, جو دیتے ہیں وہ بے تحاشا دیتے ہیں. نہیں, سیلریڈ کلاس ٹیکس دے رہی ہے زیادہ. اس وقت سب سے زیادہ ٹیکس تو سیلریڈ کلاس ہے, کیونکہ میری تنخواہ ہی کٹ جاتا ہے. جو اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائزز ہیں وہ ٹیکس نیٹ میں اس طرح نہیں ہے. یہاں کارپوریٹ ادارے ہیں بڑے, یا وہ ہیں جو اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائز ہے, وہ ٹیکس میں بہت چوری ہے اور اس میں پرابلمز ہیں. ابھی کسٹم میں جو ہوا ہے کہ اس کو انہوں نے فیس لیس کیا ہے, اب دیکھتے ہیں اس کے کیا ریزلٹس آتے ہیں اگلے 1 سال میں. لیکن بہرحال ہمارے یہاں سب سے بڑا مسئلہ تو فرحان بخاری صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ ٹیکس کلیکشن. بالکل ٹھیک ہے. مزمل صاحب بہت شکریہ. ناظرین اسی کے ساتھ مجھے ثنا کیوان کو اجازت دیجیے, اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.